जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इलियास तरी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल थर थाक को। आज हम बात करेंगे आने वाले मुमकिना सैलाब की कि जिसकी वजह से कौन कौन से नुकसानात होने हैं। अगर आने वाली मानसून की बारिशों के दौरान कोई ख़तरनाक किस्म का सैलाब आ जाता है, शदीद बारिशें पड़ती हैं, तो क्या एक मरतबा फिर उमरकोट के पसगरदाई के बहुत सारे इलाके डूब जाएंगे। खुसूसी तौर पर उमरकोट छोर रोड क्या आने वाले मानसून की बारिशों के बाद डूबने से बच सकेगा? इन तमाम मामलात पर तफसीली गुफ्तगू आज की इस वीडियो में शामिल है। उससे पहले कि हम इस मौजू पर तफसीली बातचीत करें और इस बात पर भी गौर व फिक्र करें कि गुज़िश्ता जो सैलाब था, उस सैलाब की जद में आने वाले लोग, उनके कितने नुकसानात हुए, ज़रई ज़मीनें कितनी तबाह हुई, लोगों के कितने फसल ख़त्म हो गए, लोग कितने दरबदर हुए, इन तमाम मामलात पर भी आज की इस वीडियो में तफसीली गुफ्तगू शामिल है। उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप दोस्त मेरे यूट्यूब चैनल थर थाक को पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। तो जी नाज़रीन, आने वाली मानसून की बारिशों के हवाले से बहुत सारी पेशगोइयाँ सामने मौजूद हैं। मुख्तलिफ रुखों से, मुख्तलिफ हवालों से उसकी अपडेट्स आ रही हैं। साथ साथ में इस वक्त जो सूरत हाल है वो शदीद मिट्टी के तूफ़ान की वजह से लोगों के घर गिरना शुरू हो गए हैं। बहुत बड़े साइन बोर्ड्स गिर चुके हैं, बहुत बड़ी तादाद में दरख्त गिरने की इतलात हैं और बैराजी इलाकों में आम के फसल को शदीद किस्म का नुकसान पहुंचा है। बागात में बहुत सारे आम वक्त से पहले गिरने की वजह से आबादगारों को और आम के कारोबार में मौजूद जो व्यापारी हैं, जो लोग हैं, जो ठेकेदार हैं, उनको लाखों करोड़ों रुपयों के नुकसान की इतलात हैं। गुज़िश्ता ख़तरनाक किस्म के सैलाब में जहाँ उमरकोट की तहसील कुनरी, समारो और पिथोरो शदीद तरीन मुतासर हुए थे, तो उनके साथ साथ उमरकोट डिस्ट्रिक्ट का इंतहाई अहम और बड़ा तहसील जो उमरकोट ख़ुद है वो शदीद तरीन मुतासर हुआ था। उमरकोट के अंदर जो सैलाब की सूरत हाल थी वो इतनी शदीद थी कि उमरकोट शहर से उमरकोट छोर रोड तक दोनों इतराफ में पानी की एक बहती हुई नदियाँ दिखाई दे रही थी। एक दरिया, एक समंदर का समा मौजूद रहा जो पिछले पूरे एक साल के करीब ये सारा सिलसिला मौजूद रहा है। करीबन एक साल के करीब जो है वो वक्त गुजर चुका है। अभी तलक भी किन किन इलाकों में ये जो गुज़िश्ता सैलाब का पानी है उसके आसार वो पानी मौजूद है। खुसूसी तौर पर उमरकोट से छोर रोड तक दोनों इतराफ में मौजूद जो ज़रई ज़मीनें हैं वो शदीद मुतासर हुई थी। बहुत सारे देहात, बहुत सारे इलाके, रिहायशी इलाके शदीद मुतासर हुए थे। ख़ास तौर पर उमरकोट से निकलने के बाद जागीर मोड़ से निचला जो हिस्सा है, यानी आप ये कह सकते हैं कि मांदल और मांदल के बाद जो भी देहात दोनों इतराफ रोड के आते हैं, जाकर के ये खेत सिंह तक जहाँ पर फौजी मोड़ कहा जाता है, उससे भी परली तरफ छोर के करीब, छोर केट के करीब जाकर के गुज़िश्ता पानी पहुँचा था। इंतहाई शदीद पानी के सैलाब की वजह से ज़रई ज़मीनें मुकम्मल तौर पर डूब गई थी। लाखों करोड़ों का लोगों का जो फसल है वो ख़त्म हो गया था। लेकिन अलमिया ये था कि जो टेल के अंदर जो लोग मौजूद थे, आखिरी हिस्से पर जो लोग मौजूद थे, जिसमें अखेराज, खेत सिंह, मांदल, चोर, न्यू चोर, इस इलाके के अंदर जो पसगरदाई के जो लोग हैं, यहाँ तलक के जाकर के अमीन फ़कीर मंगरियों के जो गांव हैं वहाँ पर टेबरी, हवेली, नुइयों, ये तमाम इलाका
سیلاب کے پانی کی وجہ سے شدید متاثر ہوا تھا۔ تو اس وقت اس علاقے کے منتخب جو عوامی نمائندے ہیں، جن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے MNA نواب محمد یوسف تالپور، صوبائی وزیر اور MPA سید سردار علی شاہ، پیپلز پارٹی کے MPA سید امیر علی شاہ جو بعد میں الیکشن ہوئی اور MPA بنے، تو انہوں نے بھی یہ علاقے وزٹ کیے تھے، اور ساتھ میں نواب تیمور تالپور اور اس علاقے سے تعلق رکھنے والے بہت بڑے اقلیتی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے MPA رانا حمیر سنگھ سوڈو نے بھی یہ چور کے ٹیل کے اندر جو لوگ ڈوب رہے تھے، جو زرعی فصلیں ڈوب گئی تھی، جو لوگ احتجاج کر رہے تھے، اکھیراج کھیت سنگھ پر جو لوگوں نے کٹ مار کر کے اپنے گھروں کو ڈوبنے سے، اپنے بچوں کو ڈوبنے سے بچانے کے لیے جو کوششیں کی تھی، یہ تمام صورتحال مانیٹر کرنے کے لیے یہ جن منتخب نمائندوں کا ذکر کیا گیا ہے آپ کے سامنے، یہ ان علاقوں میں پہنچے تھے، انہوں نے وزٹ کی تھی، سارے علاقے کی ایک مکمل طور پر مانیٹرنگ کرتے ہوئے اپنے سیاسی بیانات میں یہ بانگ بالا دعویٰ کیا تھا کہ آنے والے سیلاب تک کوشش کی جائے گی کہ اس سیلاب سے ہر سال یہ جو علاقہ مکمل طور پر ڈوب جاتا ہے، انہیں بچانے کے لیے کوئی حکمت عملی ہوگی، کوئی پلاننگ شامل ہوگی۔ اس تمام جو دورے تھے، جو تمام تفصیلی جو اجلاس تھے، جو میٹنگز تھی، جو مانیٹرنگ سسٹم تھا، اس وقت کی جو شدید ترین ایک ہیجان کی صورتحال تھی، تو اس وقت اس علاقے کے ڈپٹی کمشنر، یہاں کے آپاشی یعنی اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے SDOs، انجینئرز، متعلقہ جو دیگر افسران ہیں، وہ بھی اس دوروں میں ان منتخب نمائندوں کے ساتھ موجود تھے۔ یہ ایک تو مکمل طور پر بڑے وعدے کیے گئے، لیکن کہا جاتا ہے نا وہ عام ایک زبان میں کہ وہ وعدہ ہی کیا جو وفا نہ ہو، وہ وعدہ ہی کیا جو وفا نہ ہو۔ لوگ ڈوبتے گئے، لوگ مرنے سے بچنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتے رہے، انہوں نے کٹ مارے، اپنے گھروں کو ڈوبنے سے بچانے کی کوششیں کی، اپنے بچوں کو بھی ڈوبنے سے بچانے کی کوششیں کی۔ یہ تمام صورتحال جس میں معاشی طور پر لاکھوں کروڑوں روپوں کا نقصان ہوا، پبلک کا، عام لوگوں کا، غریب لوگوں سے 2 وقت کا نوالا چھین لیا گیا۔ وہ کھلے آسمان تلے رتنور روڈ پر، چھور روڈ کے ارد گرد، سنوئی کے قریب، وہ عمر کوٹ کے ویرو روڈ، کنری روڈ اور دیگر مختلف جو چوراہے تھے، وہاں پر ٹینٹ سٹیز بنا کر کے اپنی کیمپس وغیرہ قائم کر کے بیٹھے رہے۔ اور جب میڈیا نے یہ رپورٹس سامنے آئی تھی تو یہ کہا تھا کہ کتنے ٹینٹس ان کو مل رہے ہیں، کیا ان کو پیکیجز مل رہے ہیں، امدادی جو ریلیف کے پیکیجز ہیں، جو کھاد خوراک کے سامان ہیں، وہ ان کو کتنے ملے۔ اللہ والے چوک پر عورتوں مردوں نے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں پتہ نہیں کتنے ہی جو ہے وہ احتجاجی وہ جو دھرنے دیے، روڈ بلاک کیے، ٹائر جلائے، مگر ان کا کوئی پرسون حال نہیں تھا۔ پورا سال گزر گیا، آج سال گزرنے کے بعد دوبارہ مونسون کی بارشیں آنکھ کھڑی ہوئی ہیں، آج برسیں یا کل برسیں، اگر سیلاب آ جاتا ہے تو یہ چور روڈ یقینی طور پر جو ابھی تک اس کی زمین گزشتہ سیلاب کے پانی کی وجہ سے مکمل طور پر سیراب پڑی ہے، وہ مکمل طور پر ابھی تک تھمی نہیں ہے، وہاں پر خشک سالی نہیں آئی ہے، وہاں پر گیلا پن موجود ہے، سیلاب کا ایک سلسلہ ابھی بھی وہاں پر موجود ہے۔ تو اگر دوسرا سیلاب آ جاتا ہے تو یہ ایک بہت بڑی تباہی ہوگی، جس سے نہ صرف سوشو اکانومیکل ایک بڑا ڈیمیج ہوگا، مگر یہاں کی ایگریکلچر لینڈ، یہاں کا جو ایگریکلچر اکانومی ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو جائے گی، لوگوں کی ایک مکمل جو زندگی کا ایک رخ ہے وہ چینج ہو جائے گا۔ لوگ کیسے بچ سکیں گے، اس حوالے سے ابھی تک کوئی پلاننگ سامنے نہیں آئی ہے۔ گزارش یہ ہے کہ پورا سال گزرنے کے باوجود اس سیلاب سے بچنے سے اور اس پانی کے نکال کو یعنی اس کو ڈرینج کرنے کے لیے کوئی سسٹم کیوں ڈیولپ نہیں ہو سکا؟
یہ جو منتخب نمائندے تھے جنہوں نے بڑی بڑی دعوائیں کی تھی کہ پانی کو ڈرینیج کرنے کے لیے کوئی پائپ لائن بچھائی جائے گی، کوئی کھلڑائی کھیت سنگھ اکھراج یا اس کے قریب آس پاس کوئی پائپ لائن بچھے گی یا کوئی ایک نہر بنے گی کہ جہاں سے یہ برساتی اور سیلابی پانی جو ہے اس کو بہا کر کے لے جا کر کے دور دراز علاقوں میں چھوڑا جائے، یہ اس قسم کے جو وعدے کیے گئے عوام سے وہ کیوں نبھا نہیں پا سکے، وہ کیوں مکمل طور پر سچ ثابت نہیں ہو سکے؟ یہ تمام صورتحال انتہائی اہم ہے، اس پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آنے والے وقت میں جو سیلاب ممکنہ سیلاب ہے اگر آ جاتا ہے، مونسون کی اگر شدید بارشیں پڑتی ہیں تو اس خطرناک قسم کے پانی کے ریلے کو یقینی طور پر آپ نہیں روک سکیں گے اور لوگ مکمل طور پر ایک تباہی کے حوالے ہو جائیں گے۔ ہماری گزارش ہے وقت کی حکومت سے، یہاں کے منتخب نمائندوں سے، یہاں کے متعلقہ جو افسران ہیں ان سے کہ اس معاملے کا فوری طور پر نوٹس لیا جائے اور کوئی حل نکالا جائے تاکہ غریب عوام اس آفت و مصیبت سے بچ سکے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔